ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيت مع للطالبين من أنصار ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم إلى وضيع عمر آمن منكم أن تخرج سبعة بات والذين قالوا أخرجوا من ديارهم أخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيل الله لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم ماواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها النار خالدين فيها نزول من عند الله وما عند الله يسر الابرار وان من اهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما انزل اليكم وما انزل اليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا ان الله سميع عليم يا ايها الذين امنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله يا الله لك الحمد يا الله لك المنة يا الله لك الشكر يا الله لك الإحسان على كل نعمة يا الرحمن الحمد لله على جميع أعمالي الحمد لله على جميع آلائي يا
يا الله لك الحمد على نعمة الإيمان، على نعمة القرآن، على نعمة الإسلام، على نعمة الدين، على نعمة العلم، على نعمة العزة، على نعمة الوال، على نعمة الوالدين، على نعمة الأولاد، على نعمة سلامة الأعضاء. يا الله لك الحمد كما ينبغي لجلالك، اللهم لك الحمد كما حمدت أنت لنفسك، اللهم لك الحمد كما حمد بك عبادك الصالحون، خاصة سيد الحامدين، سيد المرسلين، خاتم النبيين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، أصحابه أجمعين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. يا دائما بلا فناء، يا خائما بلا زوال، يا مدبرا بلا وزير، يا رازقا بلا نصير، يا من هو على كل شيء قدير، انت بالاجابه جدير، انت بعبادك الخبير المصير، انت رازق الطفل الصغير، انت رازق البائس الفقير، يا جابر العظم الكثير، انت على كل شيء قدير. اللهم انك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، ولا يخفى عليك شيء من امرنا، ونحن البائسون الفقراء، المستغيثون المستجيرون، البجيلون المشفقون، المخرون المعترفون، المعترفون بذنوبنا، نسألك مسألة المسكين، ونبتهل اليك ابتهال العبد المسلم الذليل، ندعوك كدعاء البائس الفقير، دعاء من خضعت لك رغبته، وفاضت لك عينه، وذل لك جسمه، وغبر لك عنفه ورغم لك عنفه. اللهم لا تجعلنا بدعائك ربك شقيا، وكن بنا رؤوفا رحيما يا ارحم الراحمين. اللهم احفظ الاسلام والمسلمين، اللهم احفظ الاسلام والمسلمين، اللهم احفظ الاسلام والمسلمين من شرور انفسنا ومن شرور اعدائنا في جميع العالم يا ارحم الراحمين. اللهم احفظ الاسلام والمسلمين من شرور انفسنا ومن شرور اعدائنا في جميع العالم يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين. يا الله جس طرح ابراهيم عليه الصلاه والسلام نے آپ کے خانہ کعبہ کی سنگ بنیاد رکھ کر کے پھر آپ نے قرآن میں تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، وَيَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ، جب ابراہیم نے اور اسماعیل نے مل کر کے خانہ کعبہ کی دیواریں کھڑی کر دی، پھر انہیں دعا کرتے ہوئے کہا تھا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، اللہ اسی طرح سے یا اللہ سنگ بنیاد ہے رکھ اس کو، اس ادارے کو پورے علاقے کے لیے ہدایت کا چشمہ، یا اللہ یہ بناؤ کہ پورا علاقہ کے اندر ہدایت کا سر چشمہ، یا اللہ حفاظت دین و اشاعت دین کے لیے، یا اللہ یہ علماء یہ مدد کرنے والے تمام کو قبول فرما، یا اکرم الاکرمین یہاں کے جوان علماء، یا اللہ آپ خود ان کی تربیت بھی کریں، ان کا علم مضبوط، ان کا عمل مضبوط، ان کے اخلاق صحیح، ان کے اندر غیرت دینی، ان کے اندر حمیت ہو، ان کے اندر حکمت ہو، یا اللہ حالات کو سمجھ کر کے، یا اللہ نشیب و فراق کو جان کر کے دین کی خدمت ہر شعبے کو سنبھالنے والے بنے، یا اللہ ان کو غلطیوں سے، شیطان کے حملوں سے، نفس کے فتنوں سے، یا اللہ ماحول کے خرابیوں سے ان کی حفاظت فرما، کسی سے غلطی ہو جائے تو شیطان ایشو بنا دے گا، دیکھو آج کے مولوی کیسے ہیں کہ لوگ دین سے دور ہو جائیں گے، یا اللہ اس پورے علاقے کے لوگوں کو یا اللہ دیندار بنا، یا اللہ رحمت کا رخ بھیج، یا اللہ ان کے گھروں میں، ان کے کاروباروں میں، ان کے دفتروں میں، ان کی صحت ہر اعتبار سے، یا اللہ خوشی نصیب فرما، ہدایت نصیب فرما، سلامتی عطا فرما، عافیت عطا فرما، صحت نصیب فرما، ہر بھائی کی ہر ضرورت پوری فرما، ہر بھائی کے ہر مسئلے کو حل فرما، ہر بھائی کو ہر مشکل سے نجات عطا فرما، یا اللہ ہدایت کے دروازے کھول دے، اخلاق کا دروازہ کھول دے، ہماری بری عادتیں دور سیر صحیح کر دے، یا اللہ جوانوں کو بگڑنے سے بچا، یا اللہ یہ آپ کے نبی کی امت کے جوان یہ بگڑ گئے تو اپنے لیے مصیبت، اپنے والدین کے لیے مصیبت، پورے سماج کے لیے مصیبت ہے، یا اللہ یہ ایمان سے نکل جائیں، یا اللہ کردار بگڑ جائے، اخلاق تباہ ہو جائیں، فیشنوں کے شکار ہو جائیں، ڈرگس میں مبتلا ہو جائیں، زناکاری کے شکار ہو جائیں، والدین کے نافرمان بن جائیں، ان کی زندگی تباہ ہوگی، یہ والدین کے لیے مصیبت بنیں گے اور دین کے لیے بھی انفٹ ہو جائیں گے، یا اکرم الاکرمین، یا ارحم الراحمین،
نئی نسل کے ایمان اور اخلاق اور عادات اور صحت اور کردار کی حفاظت کی شکل پیدا فرما. یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین، یا اللہ دین ادارے کے اندر استحکام پیدا فرما، اس کے اندر برکتیں رحمتیں ہدایت سے یا اللہ وہ تمام چیزیں جمع فرما. یا اللہ تعمیر کی تکمیل بھی آسان فرما اور تعلیم کا شیوع بھی عام فرما. یا اللہ تعمیر بھی مکمل ہو جائے، تعلیم بھی پھیل جائے، تبلیغ بھی پھیل جائے، تزکیہ بھی پھیل جائے. یا اکرم الاکرمین، جنہوں نے مدد کے ارادے کیے یا اللہ ان کی مددوں کو قبول فرما. یا اللہ جنہوں نے ارادے نہیں کیے ان کو توفیق عطا فرما. یا اللہ لوگ اپنے گھروں پر، اپنے فنکشنوں میں، اپنی شادیوں میں اور دوسرے طرح طرح کے کاموں میں بہت پیسے خرچ کرتے ہیں، بعضوں کو سمجھ آتا ہے اس میں بہت خیر ہے مگر خیر نہیں. یا اللہ ان کو سمجھ عطا فرما، اس جگہ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما جو ان کے لیے دنیا اور آخرت میں برکتوں اور رحمتوں اور مغفرتوں کا ذریعہ بنے. یا اللہ ہم سب کی طرف سے سلام قبل اطہر کے اندر، یا اللہ خوشی نصیب امت کے ہر جگہ کی مصیبتیں دور فرما، ہر جگہ کے مسائل حل فرما. یا اللہ، یا اللہ ہم جس خطے میں ہیں، یہاں جو خطرات ہیں، جو پریشانیاں ہیں، سب آپ کے سامنے، سب آپ کے سامنے ہیں یا اللہ، کہنے کے بغیر بھی آپ کے سامنے ہیں. سب کے دلوں کی حالات سے آپ واقف ہیں، سب کے دماغوں کی صورتحال آپ کے سامنے، اپنا اپنا سب کچھ غم آپ کے سامنے، اپنا سارا درد آپ کے سامنے. یا اللہ جب مکے کے لوگ اپنے خانہ کعبہ کی حفاظت کرنے میں ناکام ہو گئے اور وہ سمجھتے تھے ہم کعبے کی حفاظت نہیں کریں گے، اس وقت آپ نے طیرن ابابیل کھڑا کر کے اپنے کعبے کی حفاظت فرمائی تھی. یا اکرم الاکرمین، ہم اپنا سب کچھ آپ کے حوالے کرتے ہیں، آپ ہی خود حفاظت کی سکینہ پیدا فرما. یا اکرم الاکرمین، یا ارحم الراحمین، یا اللہ ہم کو اور ہمارے دین کو، ہماری چیزوں کو مٹانے کے لیے کہاں کیا کیا پلان بن رہے ہیں، آپ ہم سے زیادہ آپ کے سامنے ہیں. یا اکرم، ہمارا سب کچھ آپ کے حوالے. یا اکرم الاکرمین، یا ارحم الراحمین، یا اللہ جس کی جو دل میں جو تمنا ہے وہ تمنا پوری، جن کے جو آرزو ہیں وہ آرزو ہیں پوری، جن کے جو خواب ہیں وہ پوری کر دے. یا اکرم الاکرمین، جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے، ساری امت کے لیے جتنی دعائیں مانگی تھی وہ ساری دعائیں ایک ایک ایمان والے کے حق میں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین. شوق مسافہ کرا مگر ممکن سر معلوم کیا صورت حال ہے، اس لیے ممکن مسافہ آپ گئی معذرت. اب تب کر سر سلام عرض، میم طرف سلام آئندہ یم موقع آئے سے حالات سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.